तो चलिए सीधा मुद्दे पर आते हैं। आज हम एक ऐसी हकीकत पर बात करने वाले हैं जो हर उस शख्स के लिए जानना जरूरी है जो जिंदगी में वाकई कुछ बड़ा करना चाहता है। देखें, एक नौकरी आपकी जरूरियात तो पूरी कर सकती है, लेकिन ख्वाब कभी पूरे नहीं कर सकती। सच तो ये है कि सिर्फ एक अपना कारोबार ही आपको असल मायनों में दौलतमंद बना सकता है। लेकिन यहाँ एक मसला है, बहुत से लोग अपना सब कुछ दांव पर लगा देते हैं, दोस्तों और रिश्तेदारों से उधार मांगकर 8-10 लाख रुपए जमा करते हैं और अपना बिजनेस शुरू कर देते हैं। और फिर उन्हें हमेशा ये खौफ सताता रहता है कि अगर मेरे पैसे डूब गए तो क्या होगा। तो आज इन्हीं खतरात और डर को हमेशा के लिए दूर करने के लिए हम ऐसे एवरग्रीन या हमेशा कामयाब रहने वाले कारोबारी शोबों का जायजा लेंगे जो आने वाले वक्त में मुनाफा बख्श ही रहेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक बहुत ही हैरान करने वाला और सच कहूँ तो थोड़ा डराने वाला फैक्ट सुन लीजिए। एदादो शुमार बताते हैं कि 90%, जी हाँ 90% नए कारोबार बुरी तरह फेल हो जाते हैं। इतनी मेहनत, दिन रात का पसीना और पूरी जिंदगी की जमा पूंजी लगाने के बावजूद नाकामी की ये शरह इंतहाई खौफनाक है। अब इस फैक्ट को इस दूसरी हकीकत के साथ रखकर देखें। दुनिया की 90% दौलत सिर्फ और सिर्फ उन 10% लोगों के पास है। और एक बहुत ही मजे की बात बताऊं, इन 10% लोगों में से एक शख्स भी, जी हाँ एक भी इंसान रिवायती नौकरी पर इन्हिसार नहीं करता। ये कितना अजीब तजाद है ना। एक तरफ 90% कारोबार फेल हो रहे हैं और दूसरी तरफ सारी की सारी दौलत उन्हीं कारोबारी लोगों के पास जमा है। तो सबसे अहम नुक्ता ये है कि इतने बड़े रिस्क के बावजूद लोग पीछे नहीं हट रहे हैं। पिछले साल के मुकाबले में इस साल तकरीबन 1,67,000 नए स्टार्टअप शुरू हुए हैं। ये 7.5% का इजाफा है, यानी मार्केट में इंतहाई शदीद मुकाबला चल रहा है। हर साल नए बिजनेसेस की तादाद बढ़ रही है और जाहिर है उसके साथ साथ नाकामियों की तादाद में भी इजाफा हो रहा है। ऐसे माहौल में बगैर सोचे समझे अपनी सारी सेविंग्स लगा देना बिल्कुल एक खुदकुशी के मुतरादिफ साबित हो सकता है। तो आज के इस फूल प्रूफ ब्लूप्रिंट में हम इन 6 अहम हिस्सों पर बात करेंगे। पहला, तल्ख हकीकत। दूसरा, लॉजिस्टिक्स और प्लेटफॉर्म्स। तीसरा, एडटेक का उरूज। चौथा, खुराक और ट्रांसपोर्ट का संगम। पांचवा, हमेशा कायम रहने वाली हेल्थ इंडस्ट्री। और आखिर में अंधे रिस्क के बजाय तैयारी। चलिए आगे बढ़ते हैं पहले हिस्से की तरफ, लॉजिस्टिक्स और प्लेटफॉर्म्स यानी राब्ते कायम करना। अगर हम पहले एवरग्रीन शोबे को देखें तो ये जो नए प्लेटफॉर्म मॉडल्स हैं ना, इनकी कारकर्दगी वाकई लाजवाब है। जरा सोचिए, रिवायती कारोबार में क्या होता था, आपको खुद चीजें बनानी पड़ती हैं, उनकी पैकिंग करनी पड़ती है, गोडाउन में स्टोर करना पड़ता है, मतलब बहुत लंबा झंझट है। लेकिन इसके बिल्कुल बरक्स प्लेटफॉर्म कारोबार में आप खुद कुछ भी नहीं बनाते। ये प्लेटफॉर्म्स बस फरोख्त करने वाले और खरीदार को आपस में मिला देते हैं और बीच में अपना शानदार कमीशन वसूल करते हैं। इन्होंने मार्केट जाने, मोल भाव करने और वक्त ज़ाया करने जैसी सारी परेशानियों को हमेशा के लिए ख़त्म कर दिया है। और सच पूछिए तो इनका स्केल देखकर इंसान दंग रह जाता है। जरा इन वैल्यूएशंस पर तो गौर करें। अमेज़न ने 2013 में इंडिया में शुरुआत की और देखते ही देखते उनका कारोबार 21,000 करोड़ से ऊपर निकल गया। फ्लिपकार्ट तकरीबन 50,000 करोड़ का कारोबार कर रहा है और स्विगी जो 2014 में शुरू हुई आज $10 बिलियन यानी 80,000 करोड़ रुपए की कंपनी बन चुकी है। ज़ेप्टो, रैपिडो, डुंजो या डिलीवरी, ये सब आग की तरह फैल रही हैं। और ध्यान दीजिए, ये सब इनडायरेक्टली ट्रांसपोर्टेशन और लॉजिस्टिक्स का ही तो हिस्सा है। अब आते हैं दूसरे शोबे की तरफ, फैलता हुआ तालीमी शोबा जो अब सिर्फ क्लासरूम तक महदूद नहीं रहा। देखें, हर वालिदैन का एक ही ख्वाब होता है कि उनकी आने वाली नस्ल को बेहतरीन तालीम मिले और इसके लिए वो अपनी जिंदगी भर की कमाई लगाने से भी पीछे नहीं हटते। इसीलिए एडटेक की तरक्की की रफ्तार किसी जादू से कम नहीं। 2010 में यूडेमी शुरू हुआ और $4 बिलियन की वैल्यूएशन तक पहुंच गया। बायजूस ने 2011 में शुरुआत की और कुछ ही सालों में $16.5 बिलियन पर पहुंच गया। अनअकैडमी ने 5 साल में $3.4 बिलियन का मुकाम हासिल किया। और तो और iDigitalPreneur जैसे नए प्लेटफॉर्म्स ने 2020 में शुरुआत करके सिर्फ 2 साल के अंदर 100 करोड़ से ज्यादा की वैल्यूएशन बना ली। ये सफर साफ दिखाता है कि सिखाने और तालीम देने के कारोबार में कितनी तेजी से तरक्की हो सकती है।
یہاں سب سے اہم بات سمجھنے والی یہ ہے کہ آج کا جدید تعلیمی شعبہ صرف فزکس، میتھس یا اکاؤنٹنگ تک محدود نہیں ہے. ہم رسمی اسکولنگ سے بہت آگے نکل چکے ہیں. آج کے اس دور میں کوئی بھی ہنر سکھایا جا سکتا ہے، چاہے وہ اچھی ویڈیو ایڈیٹنگ ہو، گٹار بجانا ہو، اسٹاک مارکیٹ کی ٹریڈنگ ہو، یا یہاں تک کہ سویٹر بننے سے لے کر راکٹ چلانے تک. سچ کہہ رہی ہوں، اگر کوئی بھی ہنر آتا ہے تو اسے آسانی سے ایک انتہائی منافع بخش کاروبار میں بدلا جا سکتا ہے. تیسرا حصہ بہت ہی دلچسپ ہے، خوراک اور ٹرانسپورٹ کا سنگم، یعنی بھوک کا مسئلہ حل کرنا. کھانے پینے اور ٹرانسپورٹ کا آپس میں ملنا ایک ایسی زبردست ضرورت ہے جو کبھی کسی حال میں ختم نہیں ہو سکتی. کہا جاتا ہے نا کہ ہر 100 کلومیٹر کے بعد زبان و خوراک کا ذائقہ بدل جاتا ہے. تو اس خوراک کے شعبے میں مواقع لامحدود ہیں، جیسے فوڈ ولاگز بنانا، دفتر والوں کے لیے گھر کی بنی ٹفن سروسز، نیوٹریشنسٹ اور ڈائٹیشنز کی سروسز، چھوٹے پیمانے پر مائکرو گرین فارمز، اور یہاں تک کہ پیٹس یعنی جانوروں کی خوراک کا کاروبار. یہ سب ایسے عظیم اور نہ ختم ہونے والے راستے ہیں جہاں کامیابی کے بے شمار چانسز ہیں. اور ان دو مختلف شعبوں کو ملا کر ایک بڑا مسئلہ حل کرنے کی سب سے بہترین مثال زومیٹو اور سویگی جیسی کمپنیز ہیں. ذرا سوچئے، انہوں نے خود اپنی کوئی خوراک نہیں بنائی، کوئی ریسٹورینٹ نہیں کھولا، انہوں نے صرف بنائے کھانے کو انڈائریکٹ ٹرانسپورٹیشن کے ذریعے بھوکے مصارف تک پہنچا دیا. فاسوز، فریش مینیو یا میجک پن لے لیجئے، یہ تمام ایسی ہی شاندار مثالیں ہیں جنہوں نے بس فوڈ اور ٹرانسپورٹ کو آپس میں جوڑا اور دیکھتے ہی دیکھتے عظیم ایمپائرز کھڑے کر دیے. اب آگے بڑھتے ہیں چوتھے حصے پر، ہمیشہ قائم رہنے والی ہیلتھ انڈسٹری. اور یاد رکھیے، یہ ضرورت ہے، کوئی عیش و آرام نہیں. دیکھیں، یہ ایک ایسا شعبہ ہے جو کسی شوق یا عیش و آرام پر نہیں چلتا، بلکہ یہ ہماری بنیادی ضرورت پر قائم ہے. ہیلتھ انڈسٹری آج اتنی ضروری کیوں بن گئی ہے؟ اس کا سفر بڑا منطقی ہے. پہلا قدم 1947 میں آبادی صرف 39 کروڑ تھی، جو آج بڑھ کر 141 کروڑ تک پہنچ چکی ہے. دوسرا قدم، اب زمین تو اتنی ہی رہی نا، تو خوراک کی پیدائش بڑھانے کے لیے سبز انقلاب لایا گیا، جس میں کیمیکلز اور فرٹیلائزرز کا بے تحاشا استعمال شروع ہو گیا. پھر آیا تیسرا قدم. ان سب کے نتیجے میں آلودگی اور پانی کی خرابی اس قدر بڑھی کہ آج ہر گھر میں RO اور فلٹرز لگانے پڑ رہے ہیں. اور ان سب چیزوں نے چوتھے قدم کو جنم دیا، ایسی جدید بیماریوں کا عروج جن کا پہلے کسی نے نام تک نہیں سنا تھا: ڈائبٹیز، تھائرائیڈ، بلڈ پریشر. یہی وجہ ہے کہ ہیلتھ سٹارٹ اپس آج کے وقت کی سب سے بڑی ضرورت بن چکے ہیں. اور خاص کر کووڈ کی وبا کے بعد سے تو ہیلتھ انشورنس اور صحیح طبی سہولیات کی اہمیت سب کو سمجھ آ چکی ہے. اسی لیے نیٹ میڈز، ہیلتھیفائی می، فارمیزی، ٹاٹا ہیلتھ، پریکٹو اور جنیرک آدھار جیسے سکسیسفل سٹارٹ اپس نے عام لوگوں کی صحت کے ان نئے مسائل کو حل کرتے ہوئے اس ایور گرین انڈسٹری میں اپنا لوہا منوایا ہے. چلیے اب آتے ہیں اپنے 5ویں اور سب سے آخری حصے پر، اندھے رسک کے بجائے تیاری، وہ مسنگ انگریڈینٹ یا غائب عنصر جس کی وجہ سے لوگ فیل ہوتے ہیں. ان تمام مضبوط اور لاجواب سیکٹرز کے ہونے کے باوجود ہمیں اس شروعاتی اعداد و شمار کو نہیں بھولنا چاہیے. آخر وہ 90% نئے کاروبار فیل کیوں ہو جاتے ہیں؟ اس کی سب سے بڑی وجہ ہے بلائنڈ رسک، یعنی بالکل اندھا خطرہ مول لینا. اس کی وضاحت بہت ہی سیدھی ہے. بنیادی ہنر کو سیکھے بغیر، کوئی عملی تجربہ حاصل کیے بنا اور کسی ماہر کی رہنمائی کے بغیر دوستوں اور رشتہ داروں سے ادھار لیا گیا پیسہ یا اپنی پوری زندگی کی بچت اٹھا کر سیدھا کسی نئے کاروبار میں لگا دینا، یہ ایک ایسی بھیانک غلطی ہے جو بے شمار لوگوں کو سیدھا تباہی کی طرف لے جاتی ہے. ذرا اس مثال پر غور کیجیے. بغیر سیکھے اپنا پیسہ لگانا بالکل ایسا ہی ہے جیسے کسی نے سوئمنگ پول میں تیرنے کی مشق تو کی نہیں اور سیدھا جا کر گہرے سمندر میں چھلانگ لگا دی. کامیاب تاجر بننے کے لیے یہ لازمی ہے کہ پہلے بزنس کے بنیادی اصول سیکھے جائیں، اور وہ بھی ایک ایسی جگہ جہاں ڈوبنے کا ڈر نہ ہو. آج کل ایسے پلیٹ فارمز موجود ہیں جہاں بغیر لاکھوں اور کروڑوں روپے لگائے بالکل رسک فری طریقے سے ایکسپرٹ سے ہنر سکھایا جاتا ہے، تاکہ جب آپ واقعی سمندر میں اتریں تو وہاں کی بڑی اور خطرناک لہروں کا سامنا کرنے کی آپ کی تیاری بالکل مکمل ہو. حیرت کی بات یہ ہے کہ کسی اسکول یا کالج میں یہ سب نہیں سکھایا جاتا. آخر پیسے کے وہ کون سے گہرے راز ہیں جو غریب اور مڈل کلاس سے ہمیشہ چھپے رہتے ہیں؟ وہ کون سی ایسی خاص چیز ہے جو ایلان مسک، جیف بیزوس یا مکیش امبانی جیسے لوگوں کی عظیم کامیابی کی اصل وجہ ہے؟
دیکھیں، یہ بزنس کی دنیا ایک ایسی بازی ہے جو صرف وہی جیت سکتا ہے جو بغیر تیرنا سیکھے سمندر میں نہیں کودتا، بلکہ موقع کو پہچان کر اس حساب سے خود کو پہلے تیار کرتا ہے۔ آج کے اس تجزیے کے لیے بس اتنا ہی، لیکن جاتے جاتے اپنے آپ سے یہ ضرور پوچھیے گا کہ کیا آپ اس سمندر میں اترنے کے لیے مکمل تیار ہیں؟ یہ ایک ایسا سوال ہے جس پر غور کرنا انتہائی ضروری ہے۔